अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं समा, मैं हूं फवाज ज़ैदी और मैं हूं सिद्रा मीर। बुलेटिन का आगाज करते हैं। जाली अकाउंट्स केस में आसिफ जरदारी, बिलावल और फरियाल तालपुर की जानिब से जमा कराए गए जवाब के हवाले से सुप्रीम कोर्ट में ये जवाब जमा करा दिया गया है, जिसमें उन्होंने इन इल्जामात की तरदीद की है और इस जवाब की कॉपी समा ने हासिल कर ली है। जी हाँ, ये भी कहा कि बिलावल पार्क लेन कंपनी के शेयर होल्डर तब से हैं जब उनकी उम्र सिर्फ 1 साल थी। इस्लामाबाद से जुल्करनैन इकबाल की रिपोर्ट। जाली अकाउंट्स केस में जीआईटी रिपोर्ट पर आसिफ जरदारी, बिलावल और फरियाल तालपुर के तहरीरी जवाब क्या, समा ने नकल हासिल कर ली। तीनों जियाले कायदीन की जानिब से जीआईटी रिपोर्ट यकसर मुस्तरद। आसिफ जरदारी ने मनी लॉन्ड्रिंग का इल्जाम साफ जुटला दिया। यूनुस कुदवाई को अपना फ्रंटमैन मानने से भी इनकार। तीनों मुल्जमान की जानिब से असासे छुपाने, किकबैक्स लेने और बहरिया टाउन से किसी भी किस्म के गठजोड़ की तरदीद। ये भी कहा आसिफ जरदारी और बिलावल पार्क लेन कंपनी के बेनिफिशियल मालिक नहीं, दोनों के पास मौजूद शेयर्स कानून के मुताबिक हैं, जबकि बिलावल भुट्टो को कंपनी का शेयर होल्डर 1989 में बनाया गया था। जवाब के मुताबिक जाली अकाउंट्स के एड्रेस IBSC के हैं, जबकि IBSC एड्रेस वाले अकाउंट्स रिपोर्ट में जाहिर ही नहीं किए गए। जवाबात में ये भी कहा गया है कि असासों की जांच पड़ताल तो जीआईटी का मैंडेट ही नहीं था। बुलेट प्रूफ गाड़ियों के मामले पर भी मैंडेट से तजावुज का इल्जाम। ये भी कहा बड़े साहिब का कोड इस्तेमाल किए जाने की कहानी जीआईटी ने खुद ही गढ़ ली। ये इल्जाम भी आयद किया गया है कि झूठे और बेबुनियाद केसेस बनाने के लिए जीआईटी उनके तहरीरी जवाबात खातिर में ही नहीं लाई। सुप्रीम कोर्ट ने जाली अकाउंट्स का मामला नैब को भिजवाते हुए 2 माह में तहकीकात मुकम्मल करने की हिदायत कर दी। बिलावल भुट्टो और मुराद अली शाह का नाम ECL से निकालने का भी हुक्म दे दिया। चीफ जस्टिस ने कहा ओमनी ग्रुप ने अरबों रुपए कैसे बनाए, जवाब तो देना पड़ेगा। इस्लामाबाद से जुल्करनैन इकबाल की रिपोर्ट। जाली अकाउंट्स केस में नया मोड़, सुप्रीम कोर्ट ने मामला नैब को भेज दिया। 2 माह में तहकीकात मुकम्मल करने का हुक्म, बिलावल भुट्टो को क्लीन चिट भी दे दी। समाअत के दौरान चीफ जस्टिस ने बिलावल भुट्टो को मामले में मुलव्वस करने पर सवाल उठा दिए। कहा बिलावल तो अपनी वालदा का मिशन आगे बढ़ा रहा है, मासूम ने ऐसा क्या कर दिया, क्या जीआईटी ने बदनाम करने के लिए उनका नाम शामिल किया। अदालत ने बिलावल भुट्टो और वजीर आला सिंध मुराद अली शाह का नाम ECL और जीआईटी रिपोर्ट से निकालने का हुक्म दे दिया। फारूक H नाइक और अटार्नी जनरल अनवर मंसूर के भाई आसिम मंसूर के नाम भी जीआईटी रिपोर्ट से हज़फ। चीफ जस्टिस ने रिमार्क दिए कि हम सबके पिंडोरा बॉक्स खोल रहे हैं। ओमनी ग्रुप के कनेक्शन सियासतदानों और प्रॉपर्टी टाइकॉन से मिलते हैं। क्या जाली अकाउंट फरिश्तों ने खोले थे? इनके बेनिफिशरीज कौन हैं? क्या ये पैसा मनो सलवा के जरिए आता है? ओमनी ग्रुप के खिलाफ इतना मवाद आ चुका है कि कोई आंखें बंद नहीं कर सकता, जवाब देना पड़ेगा। जस्टिस एजाजुल एहसन का कहना था मुल्क में कोई मुकद्दस गाय नहीं। अदालत ने जाली अकाउंट्स का मामला नैब को भिजवा दिया। जीआईटी सिफारिशात की रोशनी में 2 माह में तहकीकात मुकम्मल करके रिपोर्ट पेश करने का हुक्म। अदालत ने करार दिया कि नैब जिसे चाहे बुला सकता है, वो वक्त जरूरत बिलावल और मुराद अली शाह को भी तलब कर सकता है। तहकीकात के बाद रेफरेंस बनता है तो दायर किया जाए। मुशीर इत्तला सिंध मुर्तज़ा वहाब ने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले से जीआईटी की बदनीयती जाहिर कर दी है। पीपल्स पार्टी के मौक़िफ़ की तायद हो गई है। गिरफ्तारियों की पेशगोइयाँ करने वालों के घरों में सफ़े मातम बिछ गई होगी। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अपने फैसले से जो जीआईटी की बदनीयती थी उसको जाहिर कर दिया। इस बात का फैसला कि जीआईटी प्रोसीडिंग्स के अंदर चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का नाम गलत तरीके से डाला गया। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह साहब का नाम जीआईटी ने गलत तरीके से जीआईटी रिपोर्ट में शामिल किया। इस बात की तायद आज सुप्रीम कोर्ट ने की। कहाँ गए मैं समझता हूँ वो लोग जो पिछले 6 माह से ये पेशन गोइयाँ कर रहे थे, बार बार टीवी पर आके अपने बयानात में, अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में कहते थे कि आज गिरफ्तारी होने वाली है, कल गिरफ्तारी होने वाली है, आज शायद उनके घर पे सफाए मातम होगा। हम बार बार ये कह रहे थे कि हमारे खिलाफ जिस सियासी बुनियादों पर केस बनाया गया है। वजीर इत्तलात पंजाब फयाजुल हसन चौहान कहते हैं जाली अकाउंट्स केस में सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर जाले रहनुमा लुडियां डाल रहे हैं, लेकिन याद रखें 2 माह बाद उनका भी वही हाल होगा जो अब मरियम औरंगजेब का है। मौलाना फजलुर रहमान को ऑल पाकिस्तान लूट मार एसोसिएशन का कन्वीनर बनने का शौक है, वो 40 साल बाद अपने पल्ले से खा रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट में जाली अकाउंट्स केस में जो फैसला आया, पीपल्स पार्टी के कायदीन लुड़ियाँ डाल रहे हैं। 2 नामों को ECL से निकालने की और 1 नाम को जीआईटी से भी थोड़ा सा रिलीफ देने की सुप्रीम कोर्ट ने बात की।
تو آج یہ میری بات لکھ لیں، 2 مہینے بعد منظور وسان صاحب سے لے کے مولا بخش کاڈیو صاحب سے لے کے مرتضیٰ وہاب صاحب سے لے کے شیلا رضا صاحبہ، ساروں کے حالات وہ ہوں گے کہ جو اس وقت حالات محترمہ مریم اورنگزیب صاحبہ کے ہیں۔ 2 مہینے کے اندر اندر آصف زرداری صاحب، فریال تالپور صاحبہ، انور مجید صاحب اور وہ سارے ہواری اور مداری کے جنہوں نے کرپشن کی، لوٹ مار کی، اس کے خلاف تفتیش کمپلیٹ کی جائے۔ عدالت عظمیٰ نے بھی کہہ دیا کہ اس بیچارے کا وہ تو معصوم ہے، پیچھے فنکار تو کوئی اور ہے، فنکار آصف علی زرداری صاحب ہیں۔ شاید آپ کو جناب سرٹیفکیٹ مل گیا جنت کا آصف زرداری صاحب کو اور فریال تالپور صاحبہ کو، اور ان کو معصوم قرار دے دیا سپریم کورٹ نے۔ نہیں، آل پاکستان لٹ مار ایسوسی ایشن جتنی مرضی اکٹھی ہو جائے، مولانا فضل الرحمان صاحب اس کے کنوینئر بننے کے اور رہنے کے شوقین ہیں۔ پہلا موقع آیا ہے، انہیں اپنے پلے سے کھانا پڑ رہا ہے، اب غصہ نہیں کرنا، پیار محبت سے۔ وزیر مملکت برائے داخلہ شہریار آفریدی نے کہا ہے کہ وزارت داخلہ عدالت کے احکامات پر ہی کام کرتی ہے۔ بلاول بھٹو زرداری اور وزیر اعلیٰ سندھ سے متعلق عدالتی فیصلے پر منوان عمل درآمد ہوگا۔ کورٹ کے ڈائریکٹیوز پہ ہی انٹیریئر انیشیٹیوز لیتی ہے، اب کورٹ کی کمپلائنس منوان ہوگی انشاءاللہ۔ وزیر اطلاعات فواد چودھری کہتے ہیں اومنی گروپ کے اصل مالک آصف علی زرداری ہیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ کے استعفے کا مطالبہ بھی دہرا دیا۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی شہزاد اکبر بولے، جی آئی ٹی رپورٹ سے نام نکلنے کے باوجود مراد علی شاہ کو استثناء حاصل نہیں۔ پاکستان کا ایک بھی جو اکاؤنٹ جی آئی ٹی نے وہاں پہ دیا، اس کو ایک اکاؤنٹ کو بھی ڈسپیوٹ نہیں کیا گیا اومنی گروپ کی طرف سے، نہ ہی اومنی گروپ کے کرتا دھرتا جناب آصف زرداری صاحب کی طرف سے۔ اومنی گروپ کی اصل جو مالک و مختار ہے وہ تو زرداری صاحب ہی ہیں۔ وزیر اعلیٰ کا نام آنا جو ہے ای سی ایل کے اوپر شرمندگی کا باعث ہے۔ وزیر اعلیٰ کا اتنی گھناؤنی کرپشن میں نام آنا اس سے زیادہ شرمندگی کا باعث ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی اس سے تو دیکھیں 1 پارٹی سسٹم آ جائے گا، تو 1 پارٹی سسٹم سے بچنے کی پھر ایک ہی طریقہ ہے، یا آپ ان کو این آر او دینا پڑے گا آپ کو، یا پھر آپ کو کرپشن کو لیگلائز کرنا پڑے گا۔ سپریم کورٹ میں جے ٹی پیش ہونے کے بعد جتنے جوابات داخل کیے گئے ہیں تمام متعلقہ پارٹیوں سے، کسی ایک پارٹی نے بھی کسی اسپیسیفک ایلیگیشن کا کوئی جواب نہیں دیا۔ نیشنل اکاؤنٹیبلٹی آرڈیننس کے تحت انویسٹیگیشن ڈائریکٹلی شروع ہو گئی ہے، یعنی کہ اس کے بعد یا پلی بارگین ہے یا ریفرنس ہے۔ کورٹ کے اندر تو نام نکال دیا، لیکن جو نیب اگر چاہے گی تو انہیں بلا بھی سکتی ہے، یعنی کہ چیف منسٹر کے طور پہ انہیں کوئی استثناء حاصل نہیں ہے۔ کراچی بینکنگ کورٹ نے منی لانڈرنگ کیس میں آصف علی زرداری اور فریال تالپور کی ضمانت قبل از گرفتاری میں 23 جنوری تک توسیع کر دی ہے۔ پیشیوں پر جیالوں کی روایتی بدنظمی دیکھنے میں آئی۔ عرفان الحق کی رپورٹ۔ بینکنگ کورٹ میں ہٹو بچوں کا شور، جیالوں کے سربراہ اور عدی کی آمد ہوئی، روایتی بدنظمی رہی، جیالے آپس میں الجھ پڑے۔ سماعت ہوئی تو آصف زرداری اور فریال تالپور کی عبوری ضمانت میں 23 جنوری تک توسیع ہو گئی۔ عدالت نے کہا سپریم کورٹ کی اجازت کے بغیر کارروائی نہیں کر سکتے۔ پی پی رہنما نثار کھوڑو نے وفاقی حکومت کو بدنیت قرار دے دیا۔ الیکٹڈ نمائندہ ہے، اس کو بے عزت کر رہے ہو، اس کی تذلیل ہو رہی ہے، جان بوجھ کر حکومت یہ کر رہی ہے۔ اب یہ باتیں اسی وجہ سے ہم کہتے ہیں کہ اتنا کرو جو کل تم بھی برداشت کر سکو۔ جعلی رہنما نفیسہ شاہ نے بھی قیادت کا دفاع کیا۔ تحریک انتقام کے نئے پاکستان میں انصاف کا تقاضا آپ خود دیکھ لیں، اور ٹرائل ہونا چاہیے، احتساب بالکل ہونا چاہیے، لیکن قانون کا تقاضا یہ ہے کہ برابری کی بنیاد پہ ہونا چاہیے۔ کچھ دیر عدالت میں آصف زرداری نے بیٹھک لگائی، وکلا سے مشاورت کی۔ انور مجید کو پیش نہیں کیا گیا، میڈیکل رپورٹ دی گئی۔ عمر مجید اور دیگر ملزمان حاضر ہوئے، جبکہ ملزم اے جی مجید اور حسین لوائی کو ڈیالہ جیل سے لایا گیا تھا۔ کیمرہ اور رپورٹنگ ٹیم کے ساتھ عرفان الحق، سما، کراچی۔ احتساب عدالت کے فیصلے کے خلاف مرکزی اپیل سماعت کے لیے مقرر ہونے تک معطلی کی درخواست نہیں سن سکتے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے العزیزیہ ریفرنس میں نواز شریف کی سزا معطلی کی درخواست پر سماعت غیر معینہ مدت تک ملتوی کر دی۔ سہیل رشید کی رپورٹ۔
العزیزیہ ریفرنس میں سزا معطل ہوگی یا نہیں؟ کوٹ لکھپت جیل میں قید نواز شریف فی الحال انتظار کریں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے سزا معطلی کی درخواست کی سماعت مرکزی اپیل کے مقرر ہونے سے مشروط کر دی۔ عدالت عالیہ میں درخواست پر سماعت شروع ہوئی تو چیف جسٹس اطہر من اللہ نے نواز شریف کے وکلاء سے استفسار کیا، کیا العزیزیہ ریفرنس میں سزا چیلنج کر دی ہے؟ ابھی تک سزا کے خلاف اپیل مقرر نہیں ہوئی، پھر سزا معطلی کی درخواست کیسے سن سکتے ہیں؟ میاں صاحب کے وکیل خواجہ حارث نے بتایا کہ اپیل دائر ہو چکی ہے، جس پر آفس نے نمبر بھی لگا دیا، مگر موسم سرما کی تعطیلات کے باعث صرف ارجنٹ کیسز فکس کیے جا رہے ہیں۔ جسٹس اطہر من اللہ نے ریمارکس دیے کہ جب رجسٹرار آفس اپیل سماعت کے لیے مقرر کرے گا تو سزا معطلی کی درخواست بھی ساتھ ہی مقرر کر دی جائے گی۔ اس حوالے سے آرڈر بھی جاری کر دیا جائے گا۔ ابتدائی سماعت کے بعد عدالت نے درخواست پر مزید سماعت غیر معینہ مدت تک کے لیے ملتوی کر دی۔ مسلم لیگ نون کی رہنما مریم اورنگزیب کہتی ہیں کہ دبئی میں پراپرٹی عمران خان کی ہے، اس لیے علیمہ خان کو جرمانہ دے کر چھٹی مل گئی۔ فواد چودھری دکھاوے کے وفاقی وزیر ہیں، جلد ان کی چھٹی ہونے والی ہے۔ اصل میں پراپرٹی عمران خان کی ہے، اس لیے علیمہ باجی کو FIA کی طرف سے فائن دے کر چھٹی مل گئی۔ آئرن اور چنیوٹ کیس میں جو پاکستان کے سب سے بڑے ڈاکو تھے، کیوں نہیں وہ جواب دیتے؟ نیب کے ذریعے سیاسی انتقام لیا جا رہا ہے۔ پاکستان کی عوام آپ کے جھوٹ، آپ کی نااہلی اور آپ کے یو ٹرنز کو سمجھ چکی ہے۔ 50 لاکھ گھر پیسے بٹورنا انل مسرت کے لیے آپ نے شروع کر دی ہیں۔ فواد چودھری سیریمونیل وفاقی وزیر ہے انفارمیشن کے، کسی کو پتہ نہیں چلتا کہ کس وزیر نے کتنا جھوٹ بولنا ہے۔ ابھی تک حکومت فاروق سلیم صاحب کے ایک بھی سوال، ایک بھی تنقید کا جواب نہیں دے سکی۔ حکومت کے پاس جواب ہے نہیں۔ پنجاب حکومت کے بارے میں جو سپریم کورٹ نے کہا وہ پوری عوام کے سامنے ہے کہ وہ جواب دینے کی بھی اہلیت نہیں رکھتی۔ جہانگیر ترین نے تحریک انصاف پر انتقامی سیاست کے الزام کی تردید کر دی۔ کہتے ہیں مخالفین پر کیسز PTI حکومت سے پہلے بنے، ان کو عدالتیں سزا دے رہی ہیں۔ مخالفین کی کرپشن سامنے آ رہی ہے۔ وہ ملتان میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ یہ کیس جو ہے زرداری صاحب کا اور بلاول وغیرہ کا اور جو جعلی اکاؤنٹس کا کیس ہے، یہ ہماری حکومت کے آنے سے پہلے شروع ہوا ہے۔ یہ انڈیپینڈنٹ انویسٹیگیشن سپریم کورٹ کرا رہی ہے۔ سپریم کورٹ یہاں تک کنٹرول میں ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ جو FIA کا DG ہے اس کو ٹرانسفر نہیں کرنا۔ جو نواز شریف کے ساتھ کیس ہیں وہ ہماری حکومت کے آنے سے پہلے شروع ہوئے ہیں۔ اس کورٹس میں جا رہے ہیں، عدالتوں میں جا رہے ہیں، وہاں ان کو سزائیں مل رہی ہیں۔ اس میں ہمارا کیا تعلق ہے؟ نیب نے پکڑا ہوا ہے شہباز شریف کو۔ نیب ہمارے نیچے ہے ہی نہیں۔ نیب ایک آزاد ادارہ ہے، ہم نہ ان کو کہہ سکتے ہیں یہ کام شروع کرو، نہ ہم کہہ سکتے ہیں کام بند کرو۔ تو یہ انتقامی سیاست نہیں ہے، یہ ان کی غلطی ہے، ان کی کرپشن آخرکار سامنے آ رہی ہے۔ افسوس یہ ہے کہ ان لوگوں نے جو 10 سال کی لوٹ مار کی تھی، اس وجہ سے معیشت میں انہوں نے کچھ نہیں چھوڑا۔ معیشت کو اتنا کھوکھلا کر دیا، اتنا کھوکھلا کر دیا کہ اس وقت ہمیں اس کو سنبھالنا جو ہے وہی بڑا چیلنج ہے، مگر ہم سنبھال لیں گے۔ خواب دیکھنے والے پیپلز پارٹی کے رہنما منظور وسان کی نئی پیش گوئی، کہتے ہیں کہ رواں سال اہم فیصلے ہوں گے اور 2020 عمران خان کے لیے بہت خطرناک سال ہوگا۔ وہ بینکنگ کورٹ کے باہر میڈیا ٹاک کر رہے تھے۔ پوائنٹ آف ویو سے بڑا منفرد ہوگا، معیشت کے پوائنٹ آف ویو سے، ٹکرا کے پوائنٹ آف ویو سے اور اہم فیصلوں کے پوائنٹ آف ویو سے یہ 19 دوسرے سالوں میں بڑا اہم ہوگا۔ ویسے تو 20 سال تو اس سے بھی خطرناک ہوگا، لیکن 19 میں بہت اہم فیصلے ہونے والے ہیں۔ کپتان کے لیے کوئی خواب دیکھا ہے تو بتا دیں۔ کپتان کے لیے 2020 بڑا خطرناک سال ہوگا۔ جہاں بھی کرپشن ہوئی ہو، جہاں بھی اکاؤنٹیبلٹی ہو، سب کے لیے ہونی چاہیے۔ یہ تو پیپلز پارٹی کی پرائرٹی میں شامل ہے، ہونی چاہیے، لیکن سب کے ساتھ اکراس دا بورڈ ہونی چاہیے۔ دوسری جانب سندھ کے اپوزیشن لیڈر فردوس شمیم نقوی کہتے ہیں پیپلز پارٹی عدالتی احکامات کو مان رہی ہے، یہی بڑی بات ہے۔ حلیم عادل شیخ بولے نواز شریف کو بچوں نے پھنسایا، بلاول کو ان کے والد نے پھنسایا۔ پاکستان کی سب سے جلد گھٹتی ہوئی پارٹی جو پورے پاکستان سے اب گھٹتے گھٹتے سندھ کے چند علاقوں میں رہ گئی ہے، اس نے یہ تو مانا کہ ہم احتساب کے عمل پہ بھی یقین رکھتے ہیں اور جو فیصلہ آئے گا وہ ہمیں منظور ہوگا۔ ٹھیک ہے، وہ بیچارہ بچہ ہی ہے نا، لکھ کے تقریر کرتا ہے، ابا جی نے لکھ کے دی، اس نے پڑھ کے وہ سنا دی، پھپھو نے لکھ کے دی، اس نے پڑھ کے سنا دی۔ باتیں بلاول سے کیا، لیکن
वहाँ बाप बेटों ने बाप को फंसवा दिया, इधर लगता है बाप ने बेटे को फंसवा दिया। साबित हो गया है कि JIT झूठी नहीं थी, ये जितनी मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस हैं झूठे नहीं हैं। अब देखें ना, आज खुशियां मनाई जा रही हैं, भाई 2 पी तो फंस गए, पुत्र वो पीऊ थे फुप्पी तो फंस गए, पुत्र बच गया, मगर वाह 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 भाई 2 पी फंस चले गए। एहतसाब अदालत ने नैब की जानिब से मुल्ज़मान की ज़ब्त शुदा जायदादों के गैर कानूनी इस्तेमाल का नोटिस ले लिया है। प्रॉपर्टी फौरी खाली करा के 5.5 साल का किराया वसूल करने का भी हुक्म दे दिया है। इरफानुल हक की रिपोर्ट। मुल्ज़मान के ज़ब्त शुदा असासों को इस्तेमाल किया जा रहा है, किसकी इजाजत से हो रहा है? एहतसाब करने वाले कानून के साथ खिलवाड़ करने लगे, सब गैर कानूनी है। DG नैब क्या कर रहे हैं? एहतसाब अदालत ने नोटिस लेकर चेयरमैन नैब को तहकीकात का हुक्म दे दिया। जिसने इस्तेमाल की इजाजत दी उसके खिलाफ कार्रवाई की जाए। जब्त किए गए बंगलों में कैसे रहा जा रहा है? अदालत ने हुक्म दे दिया नैब के अफसरान व मुलाजमीन से जब्त प्रॉपर्टीज खाली करवाई जाएं और 5.5 साल का किराया वसूल किया जाए। ये गैर कानूनी इस्तेमाल 3 जुलाई 2013 और 23 अक्टूबर 2014 से जारी है। और सरकारी मुलाजमीन ने वक्त पर ऑफिस आना शुरू किया या नहीं? वजीर बल्दियात सिंध सईद गनी ने अचानक दफातर का दौरा किया, मायूसी हुई तो शोकॉज जारी कर दिए। अशरफ खान की रिपोर्ट। सरकारी अफसर गैर हाजिर रहते हैं, देर से दफ्तर आते हैं, तभी तो इतना बिगाड़ है। वजीर बल्दियात सईद गनी का छापा पड़ा, SBCA DG समेत दफ्तर में अफसरान मौजूद ही न थे। सईद गनी ने शो कॉज नोटिस जारी करने, गैर हाजिर मुलाजमीन की 1 दिन की तनख्वाहें काटने के अहकाम जारी कर दिए। बारी आई KDA की। DG KDA समी सिद्दीकी समेत चंद डायरेक्टर्स तो हाजिर थे, मगर यहाँ गैर हाजिर मुलाजमीन अफसरान की शामत आ गई। फिर सईद गनी लियारी डेवलपमेंट अथॉरिटी के दफ्तर पहुँचे, वहाँ भी आवे का आवा बिगड़ा मिला। मुलाजमीन गैर हाजिर, यहाँ भी तनख्वाहें कटी, शो कॉज नोटिस जारी हुए। वजीर बल्दियात ने फाइनल वार्निंग दे दी, अगले दौरे में भी ऐसा रहा तो मुलाजमीन हो या अफसर घर जाएगा। अशरफ खान, समा, कराची। कराची में तजावुज़ात के खिलाफ ऑपरेशन। चिड़ियाघर के अतराफ दुकानों को मिसमार कर दिया गया। 400 दुकानों और दफातर का मलबा उठाने का काम जारी है। मोहम्मद अली हफीज की रिपोर्ट। बल्दिया उज़्मा कराची का चिड़ियाघर के अतराफ ग्रैंड ऑपरेशन। 400 दुकानें और दफातर को भारी मशीनरी ने जमीन बोस करके पहला मरहला मुकम्मल कर लिया। अब दूसरे मरहले में मलबा उठाने का काम जारी है। अपनी आंखों के सामने दुकानें टूटती देखी, अब मुतबादिल जगह का ये दुकानदार मुतालबा कर रहे हैं। आगे इन्होंने तोड़ दिया, सामान सारा चोरी हो गया, कुछ इधर पड़ा है, कुछ सामने पड़ा है, दरबदर हो गए। यकीन करेंगे इस वक्त ये हालत है कि मैंने अभी तक कभी उधार नहीं लिया, आज मैंने नाश्ता भी उधार लेके किया है। हमें जो बेरोजगार किया गया है, बराए मेहरबानी आप हमें जो है इसका नैमुल बदल दिलवाएं, बहुत मेहरबानी होगी। KMC के मुताबिक चिड़ियाघर के तरफ ऑपरेशन का मकसद जू को असल हालत में बहाल करना है। इसके अलावा शहर के मुख्तलिफ इलाकों में बल्दिया उज़्मा कराची ऑपरेशन का दायरा कार बढ़ाती जा रही है। आने वाले दिनों में डिस्ट्रिक्ट साउथ में मौजूद कई बाजारों की बारी आने वाली है। कैमरामैन एरिक परेरा के साथ मोहम्मद अली हफीज, समा, कराची। कराची से अहम खबर देंगे कि KMC की जानिब से नोटिस मिलने के खिलाफ अकबर रोड के डीलर्स ने मोटरसाइकिल मार्केट को गैर मुअय्यना मुद्दत तक के लिए बंद कर दिया है। मजीद बात करेंगे, सोनिया शहजाद हमारे साथ हैं। सोनिया, इन डीलर्स का कहना क्या है? जी बिल्कुल सिद्रा, आपको बताऊं कि ये अकबर मार्केट जो है वो कराची की सबसे ज़्यादा पुरानी मोटरसाइकिल डीलर्स की मार्केट है। आज से 3 रोज़ कबल जो है वो KMC की जानिब से नोटिस दिए गए थे कि नाले पे बनी मार्केट को खाली कर दिया जाए। आज रात 12 बजे इनका टाइम पूरा हो रहा था, जिसके बाइस डीलर्स ने पहले से ही एहतजाजन अपनी दुकानें बंद कर दी हैं गैर मुअय्यना मुद्दत तक। और उनका यही कहना है कि KMC मालिकान ने ही ये दुकानें यहाँ पर बनवाई थी, उसके बाद इनको खाली क्यों करवाया जा रहा है? ये पुरानी सबसे ज़्यादा सदर की मार्केट है और यहाँ पर आए हमसे मुज़ाकरात करें, इस तरह से दुकानें खाली करने नहीं दी जाएंगी। जी सोनिया शहजाद, अपडेट्स के लिए आपका शुक्रिया। डॉक्टर फारूक सत्तार ने मेयर कराची से इस्तीफे का मुतालबा कर दिया है। कहते हैं कि मेयर ने कहा था किसी का घर नहीं टूटेगा, लेकिन कोरंगी में घर गिरा दिए गए। कन्वीनर खालिद मकबूल सिद्दीकी और वो रोके वसीम अख्तर को, फिर आमिर खान और वसीम अख्तर ने, मैंने क्लिप्स देखे हैं, कहा है
کہ گھر نہیں ٹوٹنے دیں گے، اور کورنگی میں پاکستان بنانے والے ان کی اولادیں، بوڑھی عورتیں دہائی دے رہی ہیں۔ آپ نے کہا تھا ہم استعفیٰ دیں گے، تو پھر لائیں استعفیٰ دیں۔ کراچی کے عوام آپ سے کہہ رہے ہیں کہ استعفیٰ دیں۔ ادھر ملتان میں تجاوزات کے خلاف آپریشن میں 1 ارب روپے مالیت کی 21 کنال اراضی واگزار کرا لی گئی۔ امجد ملک کی رپورٹ۔ ملتان میں تجاوزات کے خلاف گرینڈ آپریشن۔ BCG چوک سے بھاولپور بائی پاس تک غیر قانونی تعمیر، دکانیں، گھر اور پلازا کو بھاری مشینری کے ساتھ مسمار کر دیا گیا۔ یہ ضلع کونسل ملتان کا رقبہ ہے 21 کنال 9 مرلے، جس کی مالیت جو ہے 1 بلین سے زیادہ ہے، اور عرصہ دراز سے اس کے اوپر قبضہ تھا جس کو ویکیٹ کرایا جا رہا ہے۔ متاثرین اور انتظامیہ میں تلخ کلامی بھی ہوئی، جس کے باعث آپریشن 1 گھنٹے تک رکنے کے بعد دوبارہ شروع ہوا۔ اس کو پہلے سوچنا چاہیے تھا، جو نقشے پاس کیے ہیں، جو اب جو ان کے خلاف انکوائری ہونی چاہیے، اور جنہوں لوگوں نے یہ تعمیرات کروائی ہیں ان کے خلاف انکوائری ہونی چاہیے۔ ڈپٹی کمشنر کا کہنا ہے سرکار میں مداخلت اور جھگڑا کرنے والوں کے خلاف مقدمہ درج کرایا جائے گا۔ کیمرامین عدنان سیال کے ساتھ امجد ملک، سما، ملتان۔ پنجاب حکومت نے محکمہ اوقاف کی زمینوں پر قبضہ کرنے والوں کے خلاف کارروائی کا فیصلہ کر لیا ہے۔ پہلے مرحلے میں کل آپریشن لاہور سے شروع کیا جائے گا۔ مزید جانتے ہیں سمگھ نمائندے محمد علی جڑ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ محمد علی جڑ، بتائیے گا کہ ایک اور آپریشن کی تیاری کی جا رہی ہے؟ جی دیکھیں جی، کیونکہ پنجاب میں آلریڈی جو آپریشن ہے قبضہ مافیا کے خلاف ویسے بھی چل رہا ہے، لیکن اب یہ فیصلہ کیا گیا کہ اوقاف کی جتنی زمینیں اس کے خلاف جو قبضے کیے ہیں اور قبضہ مافیا کئی سالوں سے سرگرم ہے، تو ان کے خلاف بھی کریک ڈاؤن کا فیصلہ کیا۔ اس حوالے سے محکمہ اوقاف اور محکمہ اینٹی کرپشن نے مل کر مشترکہ لائحہ عمل تیار کیا اور مشترکہ ٹیمیں بھی بنائی گئی ہیں۔ اس حوالے سے خاص طور پر محکمہ اوقاف نے ڈائریکٹر لینڈ کی سربراہی میں 4 رکنی کمیٹی بنائی ہے۔ اس طرح جو اینٹی کرپشن کا محکمہ، انہوں نے ڈپٹی ڈائریکٹر شاہ رخ کی سربراہی میں ایک کمیٹی بنائی ہے، تو دونوں کمیٹیوں نے مل کر آپریشن کرنا ہے، اور محکمہ اینٹی کرپشن کے مطابق کل سے اس آپریشن کا آغاز ہوگا، اور یہ تقریباً اربوں روپے مالیت کی پراپرٹی ہے جو لاہور میں مختلف لوگ اوقاف کی زمین پر قابض ہیں۔ تو اس حوالے سے اب یہ طے کیا گیا ہے کہ سب سے پہلے لاہور میں آپریشن شروع ہوگا، اور اس کے بعد اس کا دائرہ کار پورے پنجاب تک پھیلایا جائے گا۔ بہت شکریہ آپ کا محمد علی جڑ۔ اور اسلام آباد کے منصوبہ ساز شاید عدالتوں کو ماسٹر پلان میں شامل کرنا بھول گئے تھے، جہاں 5 دہائیاں گزرنے کے باوجود مستقل کچہری نہ بن سکی۔ حبیب احمد کی رپورٹ۔ تنگ گلیوں میں بیٹھے اسٹامپ فروش، فائلیں اٹھائے وکلا، انصاف کے منتظر سائلین۔ کہاں عدالت کا دروازہ ہے، کہاں وکیل بابو کا چیمبر؟ نئے آنے والوں کو تو کچھ سمجھ نہیں آتا۔ اتنے زیادہ یہاں پہ چیمبرز ہیں اور پتہ نہیں چلتا کہ کورٹ کون سی ہے اور چیمبر کون سا ہے۔ جج صاحب کے پاس جائیں تو وہاں بھی اتنا شور ہوتا ہے کہ جج صاحب بھی شاید کیس سنتے وقت ڈسٹرب ہوں۔ اسلام آباد پوری منصوبہ بندی سے بننے والا پاکستان کا پہلا شہر، مگر منصوبہ ساز کچہری کا نقشہ بنانا شاید بھول گئے۔ جب اس کا ماسٹر پلان بنا تھا اس کے اندر ضلع کچہری کے حوالے سے کوئی جگہ مختص نہیں ہے۔ سی ڈی اے سے پوچھا تو جواب ملا کہ ہم نے نئی جگہ پلاٹ الاٹ کر دیا، آگے وکلا جانے اور ان کا کام۔ وکلا کا جو چیمبر بننے وہاں 5 ایکڑ ہے G10-1 کے اندر، ہمارے نقشے کے مطابق ان کو ایلوکیٹ کر دی ہیں، تو اب بلڈنگ بنانا تو انہی کا کام ہے۔ وفاقی دارالحکومت کی کچہری میں یہ بول بلائیاں ماسٹر پلان بنانے والوں کی کارکردگی پر سوالیہ نشان ہے۔ اسلام آباد کے قیام کے وقت تو اس عارضی کچہری سے کام چلا لیا گیا، مگر اب یہ جگاڑ مزید چلانا ممکن نہیں۔ کیمرامین محمد طارق کے ساتھ حبیب احمد، سما، اسلام آباد۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق کا کہنا ہے کہ MMA الیکشن 2018 کے لیے بنائی گئی تھی۔ جماعت اسلامی آئندہ سرگرمیاں اپنے پرچم اور اپنے نام کے ساتھ کرے گی۔ لاہور میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے سراج الحق کا کہنا تھا کہ تجارت پیشہ اور عوام مہنگائی سے تنگ آ کر رو رہے ہیں۔ سراج الحق نے احتساب کے لیے رابطہ مہم چلانے کا اعلان بھی کیا۔ عوامی رابطہ مہم 18 جنوری سے 17 فروری تک جاری رہے گی۔ امیر جماعت اسلامی کا کہنا تھا کہ چیف جسٹس کی کوششیں قابل ستائش ہیں۔ چیف جسٹس عدالتوں پر عوام کا اعتماد بحال کریں۔ اسلام آباد میں کراچی کے شہری کو لوٹنے والا نجی ٹیکسی سروس کا کیپٹن ایک ہی نمبر پلیٹ پر 3 گاڑیاں چلا رہا تھا۔ پولیس نے ملزم کی تلاشی کے لیے ٹیم منڈی بہاؤدین بھیج دی ہے۔ نور الامین دانش کی رپورٹ۔
آن لائن ٹیکسی سروس غیر محفوظ ہو گئی۔ اسلام آباد میں دھوکے سے مسافر کا سامان لوٹنے والے کیپٹن کی جانب سے ایک نمبر پلیٹ پر تین گاڑیاں چلانے کا انکشاف۔ آن لائن نجی ٹیکسی سروس نے مسافر کی شکایت پر کان دھرا، نہ ہی پولیس کے ساتھ کوئی تعاون کیا۔ پولیس پارٹی نوسرباز کیپٹن کو پکڑنے کے لیے منڈی بہاؤدین روانہ ہو گئی۔ FIR درج کر لی ہے، تفتیش ہماری جاری ہے اور ہماری ٹیم کام کر رہی ہے۔ انشاءاللہ بہت جلد ہم ملزمان تک پہنچ جائیں گے اور کیفے کردار تک پہنچائے گے انہیں۔ محفوظ سفر کے دعوے دار کمپنی کے نوسرباز کیپٹن کے ہاتھوں لٹنے والے مسافر، فدا حیدر نے اس کا طریقہ واردات بھی بتا دیا۔ 1000 کا نوٹ نکال کے اس کو دیا تو اس میں بس چینج نہیں ہے، تو پھر اس میں باہر جا کے چینج لے کے آ جاؤ۔ 2 بیگ تھے، ایک بیگ میں لیپ ٹاپ تھا، موبائل کی چیزیں دی، میکسیمم 3 سے 4 منٹ لگے ہوں گے، واپس آئے ہوں۔ کال کی ہے اس بندے کو، بندے نے بولا میں آگے ہوں، فون آف کیا اینڈ اس کے بعد سے وہ ٹریس نہیں ہو رہا۔ سما کا آن لائن ٹیکسی سروس کی انتظامیہ سے بارہا رابطہ، رپورٹر دفتر کے چکر لگاتا رہا مگر ترجمان نے موقف دینے سے انکار کر دیا۔ نورالامین دانش، سما، اسلام آباد۔ کمالیہ میں لاری اڈے کے قریب پولیس کی کارروائی، بچوں کو اغوا کر کے فروخت کرنے والے باپ بیٹے کو گرفتار کر لیا، 3 سالہ بچے کو بھی بازیاب کروا لیا گیا۔ سلطان سدھو کی رپورٹ۔ کمالیہ میں لاری اڈے کے قریب بچوں کو اغوا کر کے فروخت کرنے والے باپ بیٹا پولیس کے ہاتھ آ گئے۔ پولیس نے ملزمان کے قبضے سے 3 سالہ بچے احمد حسن کو بھی بازیاب کروا لیا، جسے انہوں نے لاہور کے علاقے عظیم پورہ سے اغوا کیا تھا اور اب اسے فروخت کرنے کے لیے کمالیہ لائے تھے۔ بچے کو انہوں نے عظیم آباد ایک علاقہ ہے جی تھانہ چونک کا، وہاں سے اس کو صبح 9 ساڑھے 9 بجے اس ملزم نے اٹھایا۔ اس کو انہوں نے پہلے سودا طے کیا ہوا تھا 3.5 لاکھ میں۔ لاہور پولیس کی ٹیم بچے کے والد کے ہمراہ ٹوبہ ٹیکسنگ روانہ ہو گئی، ملزمان کو لاہور پولیس کے حوالے کیا جائے گا۔ سلطان سدھو، سما، کمالیہ۔ راولپنڈی میں ٹریفک جام بڑا مسئلہ بن گیا، شہری پریشان ہے لیکن ٹریفک پولیس نے نفری کم ہونے کا کہہ کر ہاتھ کھڑے کر دیے۔ عمر آصف کی رپورٹ۔ گاڑیوں کی بے ہنگم قطاریں اور ہارن کا شور، مگر ٹریفک رواں دواں رکھنے کے ذمہ دار پولیس اہلکار موقع سے غائب۔ یہ مناظر ہیں راولپنڈی کو اسلام آباد سے جوڑنے والی مری روڈ کے۔ شہری کہتے ہیں ٹریفک پولیس والوں کو انتظار کی اذیت کا کیا اندازہ، انہیں تو بس چالان کاٹنے سے غرض ہے۔ آفس سے چھٹی کا ٹائم ہو یا اسکول میں بچوں کی چھٹی کا ٹائم ہو تو یہاں پہ ٹریفک بہت زیادہ جام ہو جاتی ہے، جس نے 5 منٹ میں پہنچ جاتا ہے 2 گھنٹے کھڑا رہتا ہے یہاں پہ۔ مری روڈ کی بہت زیادہ صورتحال خراب ہے کیونکہ نیچے انڈر پاس بھی بند ہو جاتے ہیں، ایمبولینس وغیرہ جب گزرتی ہیں تب بھی بہت پرابلم بنتی ہیں، کوئی رولس نہیں، ابھی اشارے چل رہے ہیں، بیچ میں ٹریفک چل رہی ہے۔ شہریوں کو اس عذاب سے بچانے کے لیے ٹریفک پولیس کے پاس کوئی حل ہے؟ یہ سوال SSP ٹریفک کے سامنے رکھا تو لگے اہلکاروں کی کمی کا رونا رونے۔ ٹریفک پولیس کی ظاہر ہے ایک کیپیسٹی ہے، جس طرح باقی ڈپارٹمنٹس کا پرابلم ہے اس طرح ہمارے ہاں آپ کو پتا ہے کہ اسٹرینتھ کی بہت زیادہ کمی ہے۔ اگر میں 10-15 محاذ اکٹھے کھول لوں گا تو میرے پاس اتنی اسٹرینتھ ہی نہیں ہے۔ شہر میں ٹریفک کی روانی برقرار رکھنے کے لیے ضروری ہے کہ ٹریفک پولیس کو فعال بنانے کے ساتھ غیر قانونی پارکنگ اور تجاوزات کا خاتمہ یقینی بنایا جائے۔ کیمرہ مین نیاز عباسی کے ساتھ عمر آصف، سما، راولپنڈی۔ اسکول وین میں CNG اور LPG سلنڈرز نہیں چلیں گے، ٹریفک پولیس نے کارروائی شروع کر دی ہے، 20 وین ڈرائیورز کو جرمانہ بھی کیا گیا۔ 5 جنوری اورنگی ٹاؤن میں مدرسے کی وین میں آگ لگی، بچے جھلسے تو LPG سلنڈرز اور انفٹ گاڑیوں کے خلاف ٹریفک پولیس نے ایکشن کیا۔ شارع فیصل پر اسکولز وینز کی چیکنگ کی، 20 وین ڈرائیورز کو جرمانہ کر دیا گیا۔ اسکولز کے ساتھ بھی کوارڈینیشن کر رہے ہیں کہ جو اسکول وینز ان کے توسط سے آپریٹ کرتی ہیں ان میں وہ اس کے مالکان کو، اس کے کانٹریکٹر کو، اس کے ڈرائیور کو اس چیز کا پابند بنائیں کہ اس کے اندر CNG سلنڈر یا LPG سلنڈر موجود نہ ہو۔ وزیر ٹرانسپورٹ نے بھی اعتراف کر لیا، محکمہ ٹرانسپورٹ کے پاس فورس نہیں، والدین خود احتیاط کریں۔ میں اس وجہ سے صرف آج والدین کو یہ ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ وہ خود بھی چیک کریں اور آج کے بعد بچوں کو ایسی گاڑیوں میں نہ بٹھائیں۔ اویس قادر شاہ نے اس سے قبل سول برنس وارڈ میں جھلسنے والے بچوں کی عیادت بھی کی۔ کراچی میں بغیر ہیلمٹ موٹر سائیکل سواروں کو پیٹرول ملنا بند ہوگا یا نہیں، DIG ٹریفک کی سفارش پر کمشنر کراچی کے فیصلے کا انتظار ہے۔ رپورٹ کریں گے سعود بن مرتضیٰ۔ کراچی میں موٹر سائیکل چلانے والے اور ہیلمٹس نہ پہننے والے ہوشیار ہو جائیں، ہیلمٹ ہوگا تو پمپ سے پیٹرول ملے گا۔ DIG ٹریفک نے کمشنر کراچی کو سفارشی خط لکھ دیا۔
DIG ट्रैफिक कहते हैं बस कमिश्नर कराची के नोटिफिकेशन का इंतजार है। ये जो कैंपेन है बगैर हेलमेट के पेट्रोल ना देने वाली, इसके लिए हमने कमिश्नर कराची को लेटर लिखा हुआ है कि वो जो पेट्रोल पंप्स हैं उनको इस चीज़ का पाबंद बनाएं कि वो इस तरीके के जो मोटरसाइकिलिस्ट आते हैं उनको ना दें। मेरे ज़ाती ख्याल में तो ये बहुत अच्छा प्रपोजल है। जिसके पास हेलमेट है उसके लिए कोई मसला नहीं, परेशानी तो उनके लिए होगी जो हेलमेट्स नहीं पहनते। जी होना तो चाहिए, वैसे हेलमेट लाजमी होना चाहिए। हेलमेट तो वैसे भी होना चाहिए ना, पेट्रोल हो दें या ना दें, हेलमेट तो बंदे को पहनना चाहिए ना। हेलमेट से पेट्रोल का क्या ताल्लुक है? हुकूमत भी अपने चक्कर चलाया हुआ फ्री का। DIG ट्रैफिक कहते हैं ये पाबंदी भी हेलमेट मुहिम का हिस्सा है। कराची के इलाके लियारी में पानी की किल्लत और सीवरेज निज़ाम की तबाही के खिलाफ बल्दियाती नुमाइंदगान का MD वाटर बोर्ड के दफ्तर में एहतजाज। चेयरमैन बल्दिया जनूबी का कहना है कि यकीन दहानियों के बावजूद मसाइल हल नहीं किए गए। मज़ीद जानते हैं, समग्र नुमाइंदे मोहम्मद अली हफीज़ हमारे साथ मौजूद हैं। मोहम्मद अली हफीज़, बताइएगा कि मसाइल बहुत ज़्यादा हैं, मुतालबात क्या किए गए हैं इन लोगों की जानिब से? जी फवाद, बिल्कुल सिंध में 10 वर्ष से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत है। इसी दौर में जो है लियारी के मकीन पानी की बूंद बूंद को तरस रहे हैं। यहाँ के मुंतखब नुमाइंदों ने जो है MD वाटर बोर्ड ऑफिस में जो है वो गए, उन्होंने जो है इस वक्त एहतजाज जारी रखा हुआ है। मलिक फयाज हैं चेयरमैन बल्दिया जनूबी के, इनका मुतालबा ये है कि लियारी में पानी की किल्लत का मामला जो है मसला हल किया जाए और सीवरेज निज़ाम जो तबाह है उसको दुरुस्त किया जाए। इनका कहना है कि MD वाटर बोर्ड की से बार बार यकीन दहानी करवाई जाती है लेकिन लियारी के जो मसाइल हैं इस पर जो है वो हल नहीं हो पाते। बहुत शुक्रिया आपका मोहम्मद अली हफीज। लाहौर से खबर शामिल करते हैं, जहां पर जिला इंतजामिया की नाहली ने शालामार बाग की बैरूनी दीवारों को कचरा कुंडी में बदल दिया। अरसे दराज से मुरम्मत न होने पर तारीखी बाग की दीवारें जगह जगह से टूट फूट का भी शिकार हैं। अरीबा रशीद की रिपोर्ट। दीवारों पर तो पहले ही जगह जगह दरारें थी, जालियां भी टूटी तो गोया लोगों को कचरा फेंकने की जगह मिल गई। शालामार बाग के साथ साथ चलते जाएं तो गंदगी के बहुत से ढेर दिखाई देते हैं। एक आध जगह कूड़ा मत फेंके के बोर्ड लगे हैं, लेकिन इंतजामिया ने कूड़ादान रखकर खुद ही खिलाफ वर्जी का सामान भी पैदा कर रखा है। सबसे बड़ी जिम्मेदारी हुकूमत की भी है, जो फंड लेती है यूनेस्को से, उनको चाहिए कि इसकी प्रॉपर देखभाल करें, सिर्फ अंदर से नहीं, इसको बाहर से भी पूरा मेंटेन करें। तकरीबन 400 साल पुराने बाग की दीवारों पर आराइशी नक्शो निगार ढूंढने से भी नहीं मिलते। जिला इंतजामिया से कचरा ना उठाने पर सवाल हो तो इनके पास रिवायती जवाब तैयार होता है। हमारी टीम्स ऑलरेडी काम कर रही हैं LWMC की, लेकिन फिर भी डायरेक्शंस पास ऑन कर दिए कि मौके पे जाएं, इसको देखें कि अगर किसी की नेग्लिजेंस है तो विल टेक एक्शन अगेंस्ट दैट। इंतजामिया की लापरवाही के बाइस बाग की एक दीवार के साथ आरजी दुकानें सजी हैं, तो दूसरी तरफ गैर कानूनी पार्किंग करने वालों का राज है। जमाने की सख्तियों से शालामार बाग के दरो दीवार खस्ता हाली का शिकार तो थी ही, लेकिन हुक्मरानों की नाअहली ने इनकी खस्ता हाली में मजीद इजाफा कर दिया है। कैमरामैन लियाकत बशीर के साथ अरीबा रशीद, समान, लाहौर। बलूचिस्तान हुकूमत ने खुश्क साली और पानी की कमी के मसाइल से निमटने के लिए तकरीबन 14 अरब रुपए का गैर मुल्की कर्जा हासिल करने का फैसला किया है। जापानी हुकूमत ने 70 करोड़ रुपए की इमदाद की मंजूरी भी दे दी। बलूचिस्तान हुकूमत ने सूबे में जारी खुश्क साली और पानी की कमी के बढ़ते हुए मसाइल के हल के लिए गैर मुल्की कर्जे हासिल करने का फैसला कर लिया है। एशियन डेवलपमेंट बैंक और सूबाई हुकूमत के दरमियान $100 मिलियन यानी 14 अरब रुपए के कर्जे के माहिदे पर दस्तखत भी कर लिए गए। वजीर इत्तलात बलूचिस्तान ज़हूर अहमद बलीदी का कहना है कि कर्ज की रकम से 5 सालों में दरियाई जो पर 210 फुट ऊंचा डैम तामीर किया जाएगा। एक बड़ी प्रोजेक्ट हम ले आए हैं बलूचिस्तान के लिए, जो खेत साली को ख़त्म करने के लिए लॉन्ग टर्म प्लान में ये शामिल है। जापानी हुकूमत ने भी खेत साली से निमटने के लिए बलूचिस्तान हुकूमत को 70 करोड़ रुपए की इमदाद दी है। सूबाई हुकूमत का कहना है कि कर्ज और इमदाद की रकम से खुजदार और जोब डिवीजन में आपाशी और ज़राअत के 10 से ज़ायद मंसूबों पर काम किया जाएगा। 50,000 के करीब एग्रीकल्चर लैंड इरिगेट होगी और तकरीबन 11,000 एकड़ के रकबा महकमा जंगलात जो है उस पे जो है काम करेगी और दरख्तें लगाएगी। बलूचिस्तान हुकूमत एशियन डेवलपमेंट बैंक को कर्ज की रकम 25 सालों में वापस करेगी। कैमरामैन शहजाद अनवर के साथ जैनुद्दीन, सम्मा,
कोयटा। कोयटा में सर्दी फिर बढ़ गई और गैस गायब हो गई। शहरी लकड़ी और प्लास्टिक जलाकर गुजारा कर रहे हैं। मोहम्मद आतिफ रिपोर्ट करेंगे। कोयटा में सर्दी ने दोबारा डेरे जमा लिए। आसमान गहरे बादलों ने आग घेरा। शहर का कम से कम दर्जा हरारत नुक्ता इंजमात से गिरकर -5 डिग्री सेंटीग्रेड तक जा पहुंचा। सर्दी बढ़ी तो शहर से गैस भी गायब हो गई। शहरी तवानाई के हसूल के लिए पुरानी लकड़ी और शीटें जलाने पर मजबूर हैं। गैस नहीं है सर जी, ये इमरान खान की बदौलत माशाल्लाह गैस से नहीं, इधर खाली लकड़ियाँ जला रहे या कपड़े जला रहे, सर्दी बहुत है माशाल्लाह। शहरी कहते हैं कि गैस तो गायब है ही, लकड़ी की कीमत में भी मनमाना इजाफा कर दिया गया है। साल में तो आजकल लकड़ी महंगा है, 650-700 रुपए मन है, तो इसलिए लकड़ी जो है घर से लाते हैं। दूसरा जो है दुकानों में जो लकड़ी का जिसका कमोडे वगैरह जो फारिग करते हैं वो लकड़ी भी हम लोगों को दे देते हैं। शहरियों ने मुतलका महकमे से गैस का प्रेशर बेहतर बनाने का मुतालबा किया है, जबकि महकमे मौसमियात ने आइंदा 24 घंटों में मजीद सर्दी पड़ने और मौसम खुश्क रहने की पेशनगोई की है। कैमरामैन अब्दुल वहीद के साथ मोहम्मद आतिफ, समा, कोयटा। डायरेक्टर मैट अब्दुल रशीद कहते हैं कि कराची में ठंडी हवाओं से सर्दी की शिद्दत मजीद बढ़ जाएगी। फरवरी में दर्जा हरारत आहिस्ता आहिस्ता बढ़ेगा। चली है और आज उसकी शिद्दत में कमी आ गई है। कोई तेज़ हवा नहीं है। ठंड इसलिए ज़्यादा फील हुई है कि थोड़ी सी हवा चल रही थी, थोड़ी सी, लेकिन अभी मैं देख रहा हूँ कि 10 तारीख के बाद शायद हवा में फिर तेज़ी आ जाए। ये दूसरी लहर के लीजिए। अब अभी जनवरी में अप एंड डाउन चले, कल ये फिर 11 हो जाएगा, परसों 17, 12, 13 हो जाए, बढ़ना शुरू हो जाए, लेकिन फिर दोबारा गिर सकता है जनवरी में, कि दोबारा फिर 9 पे वापस आ जाए, 10 पे वापस आ जाए। जब फरवरी शुरू हो जाएगा और हम आगे बढ़ेंगे फिर ये ग्रेजुअली राइज होना शुरू होगा, फिर कम नहीं होगा, अभी कम ज़्यादा हो सकता है। और छुट्टियां खत्म, पढ़ाई शुरू। पंजाब में सर्दी की तातीलात के बाद स्कूल दोबारा खुल गए। पहले दिन कहीं पढ़ाई हुई तो कहीं मौज मस्ती चलती रही। मौज मस्ती खूब कर ली, अब करनी होगी पढ़ाई। सर्दियों की छुट्टियां खत्म, मुल्तानी बच्चों ने भी बस्ता उठा लिया और स्कूल की राह पर चल पड़े। हफ्तों बाद दोस्तों से मुलाकात हुई तो रेयान की खुशी का कोई आलम न रहा। अच्छा हुआ है, हमारा स्टडी का टाइम वेस्ट नहीं हुआ, दोस्तों से मिला, बहुत मजा आ रहा है, स्कूल खुल गया, अच्छी बात है। फैसलाबाद के स्कूलों में कहीं पढ़ाई हुई तो कहीं छुट्टी सा समा रहा। खूब सैर सपाटे करने वालों का पहले रोज पढ़ाई में मन न लगा। मैं कराची की, मुझे बहुत मजा आया, लेकिन मेरा दिल नहीं कर रहा था स्कूल आने को। मैं मरी गई थी, हमने पहाड़ देखे, हमें बहुत मजा आया। रेनाला खुर्द में भी 15 रोज छुट्टियों के बाद तालीमी इदारे खुल गए, ताहम हाजिरी मामूल से कम रही। सख्त सर्दी में सिर्फ अपना ही नहीं, अपने इर्द गिर्द रहने वाले गरीबों का भी ख्याल रखना। पेशावर के नौजवानों ने ईसार और हमदर्दी की बेहतरीन मिसाल कायम कर दी। साद बिन ओवैस की रिपोर्ट। महंगाई के इस दौर में पेशावर के कुछ नौजवान तुलबा ऐसे भी हैं जो अपनी जरूरतों को बाला ताक रखकर निकल पड़े शहर के गरीब आवाम की फिक्र में। सर्दी से बचाव के लिए सड़कों और फुटपाथ पर मौजूद गरीब अफराद में तकसीम किए गर्म कपड़े। हमारी अपील दूसरे लोगों के साथ भी यही है कि वो भी आगे आएं और अपने इर्द गिर्द के इलाकों में जितने भी गरीब हैं उन लोगों के साथ मदद करें। कुछ नहीं कर सकते तो उनके लिए कपड़े और जैकेट्स वगैरह फराहम कर दें। गरीब, बेघर और मजबूर अफराद ने किया इन रज़ाकार नौजवानों के इस एसार पर खुशी का इजहार। पाकिस्तान में ऐसे लोग हैं जो हम गरीबों की ख्याल कर रहे हैं, हम गरीबों के लिए कपड़े मुहैया किए, इस सर्दी में एक जैकेट दिए, एक जोड़ा दिए, उन लोगों का बड़ा शुक्रिया है। पेशावर के नौजवान रज़ाकार तुलबा शहर के मुस्तहिक अफराद की मदद करते रहते हैं। कैमरामैन असद अली के साथ साद बिन अवैस, समा, पेशावर। अब कुछ खेलों की बात हो जाए तो पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन के नाकिस इंतजामात। प्रो हॉकी लीग के तरबियती कैंप में 50 खिलाड़ियों को 4 कमरों में ठहराया गया। ना खजाने में पैसे, ना रिहाइश का इंतजाम। हॉकी फेडरेशन ने प्रो हॉकी लीग की तैयारियों के लिए कैंप तो लगा लिया, मगर खिलाड़ियों की रिहाइश का सवाल उठा तो नेशनल हॉकी स्टेडियम लाहौर के 4 कमरों में 50 खिलाड़ी ठहरा दिए। सर्द मौसम में फर्श पर खिलाड़ियों के लिए गद्दे बिछा दिए। एसोसिएट सेक्रेटरी PHF कहते हैं फंड्स की कमी की वजह से रिहाइश का इंतजाम न हो सका। पाकिस्तान हॉकी जो है वो इस नहज पे पहुंच गई है कि हमारे पास फंड्स रिस्ट्रिक्टेड हैं, हम मांग रहे होते हैं, मिलते नहीं हैं।
تو یہی ایشوز ہیں جس کی وجہ سے آج ہم اس سٹیج پر ہیں۔ ایاز محمود کا کہنا تھا کہ ایونٹ میں شرکت کر کے ہارنے سے بہتر ہے پاکستان میں ہی کھیل اور کھلاڑیوں پر رقم خرچ کی جائے۔ 5 روزہ کبڈی ٹورنامنٹ کا آخری روز پاکستان وائٹ نے ایران اور پاکستان گرین نے انڈیا کو ہرا دیا۔ غیر ملکی کھلاڑی کہتے ہیں ہم نے تو دل جیت لیے۔ میلے کا مزید احوال جانیں گے شہناز محمود سے۔ جی بالکل، اقبال اسٹیڈیم فیصل آباد میں 5 روزہ نیشنل کبڈی ٹورنامنٹ کا آج آخری دن تھا۔ آخری روز پاکستان، ایران اور انڈیا کی ٹیمیں مد مقابل تھی۔ پہلا میچ جو پاکستان وائٹ اور ایران کے مابین کھیلا گیا، جس میں پاکستان وائٹ نے ایران کو 14 پوائنٹ سے ہرا دیا، جبکہ دوسرا پوائنٹ جو ہے 2 روایتی حریف میدان میں آئے پاکستان گرین اور انڈیا کی ٹیم کے مابین کھیلا گیا، جس میں پاکستان جو ہے بازی لے گیا 18 پوائنٹ سے، یہ مارکا بھی جیت لیا۔ ہار جیت اپنی جگہ، لیکن یہاں پہ ہم نے دیکھا کہ جو جیت ہوئی ہے وہ جذبے کی ہوئی ہے، جوش کی ہوئی ہے، محبتوں کی ہوئی ہے۔ عارف لوہار جو ہے گانا گا کے دل جیتنے ہیں، تو یہاں پہ گڈ ڈانس بھی ہو رہا ہے، آتش بازی کا بھی مظاہرہ ہو رہا ہے۔ تو یہاں پہ جو ہمارے کبڈی لورز ہیں ان کا کہنا تھا کہ آج سب کھلاڑی اور یہ میلہ جو ہے ان کا دل لے کر لے گیا ہے۔ جی آگے بڑھتے ہیں اور آپ کو بتاتے ہیں کہ سندھ کابینہ نے بلدیاتی ترمیمی بل منظور کر لیا ہے۔ میئر، ڈپٹی میئر، چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین کو سادہ اکثریت سے ہٹایا جا سکے گا۔ مزید جانتے ہیں سمگر نمائندے سنجے سادوانی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سنجے، کابینہ کی جانب سے تو یہ بل منظور ہو گیا، اب اسمبلی میں کب پیش ہوگا؟ دیکھیں، سندھ کابینہ نے یہ بل منظور کر سماجی نمائندے سنجے سادوانی سے دوبارہ رابطہ کرنے کی کوشش کریں گے، لیکن آپ کو بتائیں کہ سندھ کابینہ نے بلدیاتی ترمیمی بل منظور کر لیا ہے۔ میئر، ڈیپٹی میئر، چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین کو سادہ اکثریت سے ہٹایا جا سکے گا۔ چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین کو بھی اس بل کے ذریعے ہٹایا جا سکے گا، اور اب یہ بل اسمبلی میں پیش کیا جائے گا۔ سماجی نمائندے سنجے سادوانی ہمارے ساتھ ایک بار پھر موجود ہیں۔ سنجے، بتائیے گا۔ جی بالکل، یہ بدھ والے دو سندھ اسمبلی کا اجلاس ہے۔ جیسے ہی بل کے نمبر آئیں گے تو یہ بل بھی سندھ اسمبلی میں پیش کیا جائے گا۔ کابینہ سے منظور شدہ بل جو ہے وہ نمبرنگ کے تحت سندھ اسمبلی میں پیش کیے جاتے ہیں، تو یہ بھی کچھ روز میں سندھ اسمبلی میں پیش کیا جائے گا۔ سندھ کابینہ نے بلدیاتی ترمیمی بل منظور کیا ہے۔ اس بل کے تحت میئر، ڈپٹی میئر، اس کے علاوہ چیئرمین اور ضلع جو وائس چیئرمین ہے انہیں سادہ اکثریت سے ہٹایا جا سکتا ہے۔ اس سلسلے میں مشیر جو اطلاعات ہے مرتضی ان کا کہنا ہے کہ جب وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ کو سادہ اکثریت سے ہٹایا جا سکتا ہے تو میئر اور ڈپٹی میئر کو کیوں نہیں، تو یہ قانون اب ان پر بھی لاگو ہونے جا رہا ہے۔ بہت شکریہ آپ کا سنجے۔ آگے بڑھتے ہیں۔ موسمیاتی تبدیلیاں جہاں پوری دنیا کے لیے خطرے کا سبب ہیں، وہیں اس سے شہد کی 8 اقسام بھی ناپید ہونے لگی ہیں۔ اسلام آباد سے عابد علی کی رپورٹ دیکھیے۔ پھولوں کا نشیلا رس چوس کر یہ مکھیاں میٹھا شہد بناتی ہیں۔ یہ شہد پاکستان میں تو استعمال ہوتا ہی ہے، بیرون ملک برآمد کر کے بھی کروڑوں روپے کمائے جاتے ہیں، مگر اب موسمیاتی تبدیلیوں کے زہر سے شہد کا یہ عہد خطرے میں ہے۔ بیری کا شہد دنیا بھر میں پاکستان کی پہچان تھا، مگر مقامی درختوں کی کٹائی اور موسمیاتی تبدیلیوں سے پیداوار میں واضح کمی آئی۔ یہاں پہ ہماری ایوریج 20, 22, 25 کلو تک تھی، وہ کم ہو کے 10, 12 کلو تک آ گئی ہے۔ کہ جو مین سیزن جو ہوتا ہے ہمارا ہنی پروڈکشن کا، اس وقت یا تو بارش شروع ہوتی ہے یا خشک سالی شروع ہو جاتی ہے۔ ماہرین کے مطابق پھولوں کی کمی سے مالٹا، گرینڈا جیسے متعدد فارمی شہد ناپید ہو گئے۔ مستقبل میں قدرتی شہد کو بھی یہی خطرہ ہے۔ اگلے 10 سال میں شہد ملنا مشکل ہو جائے گا۔ یہ ایک دم سڈن چینج آ رہی ہے، فلورا کم ہونے کی وجہ سے یہ شہد جو ہے کم ہونا شروع ہو گیا۔ موسمیاتی تبدیلیاں اور قدرتی آفات اپنی جگہ، اگر حکومت صرف مقامی درختوں کو بچا لے تو قدرتی شہد کا یہ ختم ہوتا عہد بچایا جا سکتا ہے۔ کیمرہ مین ضیافت عباسی کے ساتھ عابد علی، سما، اسلام آباد۔